السلام عليكم ورحمة الله. آج کی حدیث شریف حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد ہے کہ جنت میں کوئی درخت ایسا نہیں جس کا تنا، یعنی جو ڈھانچہ ہوتا ہے، جس کا تنا سونے کا نہ ہو، یعنی جنت میں جتنے بھی درخت ہیں ہر درخت کا تنا اور ڈھانچہ سونے کا بنا ہوا ہے. اللہم اجعلنا من اہل الجنہ. حدیث شریف کو روایت کرنے والے حضرت امام ترمذی ہیں. والسلام علیکم. بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. حدیث اليوم عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما فی الجنة شجرة الا وساقها من ذهب، اخرجه الامام الترمذی رحمه اللہ.